برطانیہ میں چوہے بلی کا کھیل ختم ہوا. برطانوی اراکین پارلیمنٹ نے وزیراعظم بورس جانسن کی بریگزٹ ڈیل منظور کر لی. قانون بننے کے لیے یہ ڈیل اب ہاؤس آف لارڈز میں جائے گی. ہاؤس آف لارڈز کی منظوری کے بعد برطانیہ 31 جنوری کو یورپی یونین سے نکل جائے گا. برطانوی اراکین پارلیمنٹ نے وزیر اعظم بورس جانسن کی بریگزٹ ڈیل منظور کر لی, جس کے بعد برطانیہ کی یورپی یونین سے اخراج کی راہ ہموار ہو گئی ہے. بریگزٹ ڈیل کی حمایت میں 330 اراکین نے ووٹ دیے, جبکہ 231 اراکین نے مخالفت میں ووٹ دیے, جس کے بعد اسپیکر نے ڈیل کی منظوری کا اعلان کیا. قانون بننے کے لیے یہ ڈیل اب ہاؤس آف لارڈز میں جائے گی. ہاؤس آف لارڈز کی منظوری کے بعد برطانیہ 31 جنوری کو یورپی یونین سے نکل جائے گا. برطانیہ میں گزشتہ 5 سال کے دوران یہ تیسری مرتبہ عام انتخابات ہوئے تھے. بریگزٹ ڈیل میں ناکامی پر اس سے قبل وزیر اعظم تھریزا مے مستعفی ہو گئی تھیں. برطانوی وزیر اعظم بورس جانسن نے انتخابات میں کامیابی کے بعد کہا تھا کہ عوام نے یہ مینڈیٹ یورپی یونین سے نکلنے کے لیے دیا ہے. برطانیہ آئندہ ماہ یورپی یونین سے علیحدہ ہو جائے گا. برطانیہ میں یورپی یونین میں رہنے یا اس سے نکل جانے کے حوالے سے 23 جون 2017 کو ریفرنڈم ہوا تھا, جس میں بریگزٹ کے حق میں 52% جبکہ مخالفت میں 48% ووٹ دیے گئے تھے, جس کے بعد اس وقت کے وزیر اعظم ڈیوڈ کیمرون نے عہدے سے استعفیٰ دے دیا تھا کیونکہ وہ بریگزٹ کے مخالف تھے.